ریڈی بولو خدا حافظ بائے نہ بولو خدا حافظ بولو خدا حافظ خالی خدا حافظ علی وعلیکم السلام کیسے لگ رہے دو دفعہ میرے ولاگ میں آ کے اٹس ایکسائٹنگ او مائی گاڈ دیٹس ایکسائٹمنٹ ایوری ون دیٹس لیٹی اینڈ شی از کمنگ فار دی فرسٹ ٹائم ان لائف ویئر آر یو فرام سو آئی ایم فرام البینیا البینیا کیا ہے پاکستان میں ملے تھے اب ہم جرمنی میں مل رہے ہیں اب میں وہی ذیشان ہوں لیکن جرمنی میں اور ذیشان کے جرمن سکلز بہت تباہی ہیں ذیشان ڈو دی مور الس گڈ بائے نا Menschen nennen einen angenehmen Willkommen bei Deutschland. Wir denken, Frangi war da bitte. Train chal padi hai. Train chal padi hai. Guten Tag, meine Damen und Herren. Unsere nächste Station ist Geislingen. This is before the stand. Train chal padi hai. اسٹوٹگارٹ سٹی میں بہت رونق پہلی وجہ یہ کہ موسم بہت ڈفرنٹ ہے دوسرا یہ کہ آج یہاں پہ ایک فیسٹیول ہے وہ فیسٹیول میں آپ کو آگے چل کے دکھاؤں گا فی الحال سٹی انجوائے کرتے ہیں برلین کی طرح اسٹوٹگارٹ بھی یہاں کا کافی ڈائیورس سٹی ہے یہاں پہ آپ کو دیسی بھی کافی نظر آئیں گے دیسی ہونے کے زیادہ ریزنز یہ ہیں اس سٹی میں کافی انڈسٹریز ہیں لائک اسٹوٹگارٹ میں آپ کا مرسیڈیز کی کمپنی آ جاتی ہے اس کے علاوہ یہاں پہ کافی کمپنیز کے ہیڈ کوارٹرس بھی ہیں تو اسے آپ انڈسٹریل سٹی کہہ سکتے ہیں مطلب یہاں پہ جاب شاپ کے لحاظ سے سین فٹ ہے اسی لیے لوگ اور آبادی بھی زیادہ ملیں گی جہاں پہ آئی ٹی جابس ہوں گی دیسی آلویز اویلیبل اور یوزلی بڑے سٹیز میں آپ کو ایک مارکیٹ ملتی ہے اس کا نام ہے پرائم مارک میں اکثر آپ کو اچھی اور سستی چیزیں مل جاتی ہیں چل کے اندر آپ کو دکھاتے ہیں پرائم مارک میں نارملی آپ کو رش ہی ملے گا کیونکہ جہاں پہ پرائز سستی ہو لوگ وہیں پہ زیادہ ہوتے ہیں میں یہاں پہ انٹائرلی ونڈو شاپنگ کرنے آیا ہوں کچھ نہیں لینا بجٹ لو ہے بھائی اس مہینے کا بجٹ بہت لو ہے مارکیٹ کافی بڑی ہے یہ ٹوٹل چار فلور ہیں نیچے پھر دامن لڑکیوں کا یہ کیا یار مشکل جرمن ہے خیر یہ بچوں کا ہے اور یہ بندوں کا ہے میں بندوں والے میں جا رہا ہوں کوالٹی کیسی ہے کپڑوں کے پیچھے رہنا آگے نہ زیادہ کوالٹی اور میں نے اپنی شرٹ اتنی پہنی زیادہ سستا اسٹف ہے موسٹ آف دا سستا اسٹف یہاں پہ آتا ہے بنگلہ دیش سے تو بنگلہ دیش کی انڈسٹری یہاں پہ کافی ان ہے یار کافی ایکسپورٹ کرتے ہیں بوائز کیا لیے میرے حالات ایسے ہیں میں کچھ کر نہیں سکتا میں نے یہ نہیں ہے اسے جا کے مانگوں گا نہیں یار غریب لوگوں کو دینے کے لیے نہیں ہے اور ایسے غریب جو 80 یورو کے جوتے پہنتے ہیں شرم کرو کچھ یار بلاگنگ کے چکر میں میرے دوست کہیں پہ کھو گئے ہیں ہیلو دیر میرے یار میرے لوگ ڈھونڈ رہا ہوں ڈھونڈ رہا ہوں مجھے لگ رہے وہ یہیں کہیں پہ تھے او وہ سامنے وہ سامنے ہاں چلی گئی تھی اس انجان دنیا میں ایسے کوئی چھوڑ کے جاتا ہے کیا یار کچھ نہیں
कुछ नहीं समझे, यहाँ करना है बस। Hello. Okay, what is this? This is a tripod. So we live in Germany, but other than German food, we tried like everything. I was supposed to try Pakistani food today, but I don't know what happened. Aww. Restaurant that the Google Maps shows doesn't exist anymore. It doesn't exist. Makes sense. तो Stuttgart के पैसे हमारे पूरे हो गए हैं. अभी हम एक और सिटी जा रहे हैं. छोटा सा सिटी है, but बहुत प्यारा है. Hello there. We're going to Tübingen. We were at the festival. It was great. We didn't get the ticket. सस्ते लोग टिकट महंगा था. हमारी ट्रेन लेट हो गई है. डीबी से कहते हैं, जिसका नाम डॉयचे बान है. इसकी ट्रेनें अक्सर लेट होती रहती है, तो भाई जो भी प्लान किया होता है ना अक्सर नहीं होता. पारा घर जाना है? घर जाना है हाँ. यूँ ख़त्म होता है हमारा सफ़र. खुदाफिज़. बोलो खुदाफिज़. बाय. बोलो खुदाफिज़. खाली खुदाफिज़. یکی رو دارم که فقط مال منه، میخواد با من بمیره. با تو تنها نمیپرم، با تو یادم نا، تو هر جا نمیدم نستدی. با تو فردا نمیگیره هیچ کسی جا تو از ما.